बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहबाज शरीफ हुकूमत अब एक बिल लेकर आने वाली है जो कि कैबिनेट के अंदर उसका प्रपोज़ल आ चुका है और डॉन न्यूज़ ने इस पर बड़ा तफसीली आर्टिकल इंग्लिश में लिखा है। ये असल में बिल क्या है? बिल ये है कि आज अगर ये बिल अप्रूव हो जाता है, इस बिल के अंदर कंटेंट में ये लिखा हुआ है कि आप आर्मी पर या अदलिया पर तनकीद नहीं कर पाएंगे। अगर कोई शख्स अदलिया या आर्मी पर तनकीद करता है या इदारे को कोई भी इनकी चाहे सोशल मीडिया से हो या किसी जगह से नुकसान पहुंचता है तो उसको बग़ैर वारंट के गिरफ्तार किया जाएगा। उसके नॉन बेलेबल वारंट जारी होंगे, यानी उसकी बेल नहीं होगी। आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, कोर्ट जाकर सुनवाई होगी या कुछ भी हो। लिहाजा आपने कोई भी ट्वीट या सोशल मीडिया पर बात की है, फौज को टारगेट किया है या अदलिया को टारगेट किया है, तो आपको किसी भी वक्त कहीं से गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसकी बेल नहीं होगी। ये असल में एक बिल है जो कैबिनेट में आने वाला है और इसके बाद इसको टेबल कर दिया जाएगा, पार्लियामेंट से इसको अप्रूव करवाया जाएगा। अब सोचिए ज़रा, इस बिल के बाद के मामलात क्या हुए हैं। इस बिल के बाद मामला ये हुआ है कि शीरी मज़ारी ने टोटली इसे रिजेक्ट कर दिया है और कहा है कि ये असल में जो गले पड़ने वाला है वो सबसे पहले नून लीग के अपने गले पड़ेगा। अब हुआ क्या, असल में पीटीआई के बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने नून लीग के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ, इवन पीडीएम की हुकूमत, इन दोनों को आप देख लें 180 डिग्री का एंगल है, लेकिन इन्होंने राब्ते शुरू कर दिए हैं। फवाद चौधरी माजी में भी ऐसे बिल, मसलन पेका एग्रीमेंट था जो पीटीआई वाले लेकर आए थे, उसकी मुखालिफत कर चुके हैं। ख़ास तौर पर याद रखें कि वो मीडिया के हवाले से बिल था जिसको उन्होंने रिजेक्ट किया था। वहाँ पर कैबिनेट में भी, सोशल मीडिया पर भी उन्होंने कहा था कि ये बाद में हमारे लिए नुकसानदेह साबित होगा। आज आप देखें कि जितने भी बिल्स हैं जो पीटीआई के दौर के अंदर अप्रूव हुए, चाहे वो जनरल बाजवा ने ही अप्रूव करवाए हों या किसी ने भी अप्रूव करवाए हों, वो आज सारे के सारे पीटीआई के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। नाज़रीन कराम, अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि पीटीआई के बहुत सारे रहनुमाओं ने नून लीग के रहनुमाओं से बातचीत का आगाज़ कर दिया है। मिसाल के तौर पर रोहेल असगर, वो ये कह रहे हैं कि ऐसा कोई बिल नहीं आना चाहिए। पीटीआई वालों ने राब्ते शुरू करके कहा है कि आज आप अगर शॉर्ट टर्म गेन के लिए इस बिल को अप्रूव करते हैं तो इसका अल्टीमेटली पहला निशाना आप लोग खुद बनोगे। क्योंकि एक बात आप देख लीजिएगा कि पीडीएम के अंदर जितनी भी जमातें हैं वो सारी की सारी एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। टोटली चेक कर लें, आप नवाज शरीफ को देख लें, इवन आज मरियम ने जो आगाज़ कर दिया है, आप यहाँ से ही अंदाज़ा लगा लें। मरियम नवाज ने जो आगाज़ किया, उन्होंने तो क्लियरली जनरल बाजवा पर खुलकर तनकीद की है। फिर मियाँ अली अशफाक, उनके बारे में एक बात अच्छी तरह से समझ लें, ये इमरान रियाज के वकील हैं। उन्होंने अदालत के अंदर इमरान रियाज के केस के अंदर कहा था कि सबसे पहले आर्टिकल 6 की कार्रवाई ये हुकूमत करेगी, मैं यहाँ से कहने जा रहा हूँ। उन्होंने वहाँ जज के सामने खड़े होकर ये रिमार्क्स दिए कि जनरल बाजवा के खिलाफ सबसे पहले ये खुद कार्रवाई करेंगी। यानी उनका इतना कैलिबर है कि उनकी बात जज को भी समझ आ गई। और मरियम नवाज ने इसका आगाज़ कल शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा का सारा कसूर था। अब उन्होंने अपनी तकरीर में सारी बातें की। अब पीटीआई के लोगों और सियासतदानों ने आपस में राब्ते शुरू किए हैं। उन्होंने कहा कि देखें, आज जो बिल हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं वो हमारे ज़रिए ही बनाए गए थे। आज अगर आप बिल बनवाते हैं तो सबसे पहले आपके खिलाफ ये बिल इस्तेमाल होंगे। मिसाल के तौर पर फजलुर रहमान पीडीएम के अंदर हैं, वो तो टोटली फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। उसने तो जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद को बाकायदा नाम ले लेकर यहाँ तक कहा था कि जो हाल अमरीकी फ़ौज का तालिबान क़यादत ने अफ़गानिस्तान में किया था, हम तुम्हारा उससे बुरा हशर करेंगे। तो अगर आज ये जितनी 13 की 13 जमातें हैं, अगर ये उसे अप्रूव करती हैं तो ये बिल सबसे पहले इन्हीं के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगा। अब पीटीआई के रहनुमाओं ने इनसे गुफ्तगू शुरू कर दिया है कि आप इस बिल को अप्रूव ना कराएं। और नून लीग के अंदर पीडीएम में बड़ी नफ़रत पाई जाती है कि हमने इस बिल को अप्रूव नहीं करना, अगर ये आता है ये तो हमारे लिए फंदा बनेगा। अब ये सूरत हाल हुई है कि जैसे ही
آپ ایسا کچھ کریں گے؟ ابھی جب یہ اس کا کانٹینٹ تو سامنے نہیں آیا، جب یہ سامنے آئے گا تو پتہ چلے گا کہ آیا کوئی ریٹائرڈ بندہ ہے، چاہے وہ عدلیہ کا ہے یا کوئی اور ہے، آپ اس پر تنقید کرتے ہو تو کیا یہ کنسیڈر کیا جائے گا کہ یہ ادارے کو نقصان دے رہا ہے؟ یا ایون کوئی شخص اگر کسی کا نام لیے بغیر گفتگو کرتا ہے تو اس کو بھی دھار لیا جائے گا، بعد میں وہ عدالت جاتا پھرے جا کر ثابت کرے، جس طرح عمران ریاض کا کیس ہوا۔ عمران ریاض کیس کے اندر انہوں نے ایک تقریر کی تھی جنرل باجوہ کے خلاف اور ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور بعد میں عدالت نے وہ معاملہ اڑا دیا، لیکن 7-8 دن جو تماشا لگا رہا، ہو سکتا تھا وہ اگلے 15 دن بھی جیل میں رہتے تو مینٹل ٹارچر، فزیکل ٹارچر اس کا کیا باقی رہے گا؟ وہ عدالت پہنچنے تک اتنی مار کھا چکا ہوگا۔ اب پی ٹی آئی کے لوگوں نے نون لیگ کے ساتھ رابطہ ہی اس بات پر کر لیا ہے کہ آپ یہ کام نہ کریں، یہ آپ کے لیے پھندا بنے گا، کل کو یہ ہمارے لیے پھندا بنے گا، سیاستدانوں کے لیے پھندا بنے گا، یہ تو بہت زیادہ ہمارے لیے مصیبت کا باعث بنے گا۔ شیریں مزاری اوپنلی یہ کہہ رہی ہیں، فواد چودھری اس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں۔ اب اس صورتحال میں باقی بہت سارے جو لوگ ہیں، خاص طور پر اگر یہ نون لیگ پی ڈی ایم والے یہ کام کرتے ہیں تو اصل میں ان کی جو جماعتوں کے اندر یہ رجحان پایا جاتا ہے، یعنی بہت زیادہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ یہ کام پایا جاتا ہے، تو کل کو وہ تنقید کریں گے تو سب سے پہلے وہ خود اس زد میں آئیں گے، کیونکہ آپ کو بغیر وارنٹ کے گرفتار کر لیا جاتا ہے، ایک لا بن جاتا ہے۔ اب اس صورتحال میں سیاستدانوں کے آپس میں رابطے ہوئے ہیں، نون لیگ کے اندر ایک بہت بڑا گروپ ہے جو کہہ رہا ہے کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا، وہ اب بھی نواز شریف کے اس بیانیے کے ساتھ ہے کہ ووٹ کو عزت دو، اور وہ اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور آدھا گروپ شہباز گروپ ہے، اس کا معاملہ ذرا ڈیفرنٹ ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت سارے کا سارا یہ معاملہ جو چل رہا ہے کہ جتنے بل جس نے بنوائے ہیں وہ سب سے پہلے انہی کے خلاف جا کر استعمال ہوتے ہیں۔ اب اس میں جوڈیشری کا بھی اضافہ کیا گیا ہے، آلریڈی اتنے بل ان لوگوں کو سیو کرنے کے لیے بن چکے ہیں جو کافی سے بھی زیادہ ہیں۔ ان بلز سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کیا گفتگو کر سکتے ہیں، کیا نہیں۔ مثال کے طور پر جسٹس اطہر من اللہ نے ایمان زینب کا جو کیس تھا، یا جسٹس بابر ستار نے کہا تھا کہ تنقید کرنے یا ایک ٹویٹ سے کسی ادارے کو کچھ نہیں ہو جاتا، آپ کوئی تنقید کریں تو اس سے ادارہ ہل کر نہیں رہ جاتا۔ تو اگر یہ بل بن جاتا ہے تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ سب سے پہلے جو حکومت آئے گی، مثال کے طور پر آج مریم نواز نے یہ بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ سارا کام جنرل باجوہ نے کیا تھا، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی تھی کہ عمران خان فتنہ ہے، اس کو فارغ کرو۔ اگر کل کو عمران خان آ جاتا ہے 2/3 اکثریت کے ساتھ، جس کے واضح چانسز ہیں، تو اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے تو اگر یہ تنقید کرے گی مریم، تو تنقید کی زد میں وہ سب سے پہلے آئے گی، تو سب سے پہلے تو یہ انہی کے خلاف استعمال ہوگا۔ جس طرح پی ٹی آئی والوں نے جو بل اپروو کیے تھے وہ سارے بل آج انہی کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں۔ تو مریم نواز بھی اس بات کو دیکھ رہی ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، شارٹ گین کے لیے یہ کام کرنا ہے یا نہیں۔ دیکھیں آپ ملک کے اندر وزیر اعظم پر، عمران خان پر ایسا کیچڑ اچھالا گیا ان کی وائف کے اوپر کہ یہ جادو ٹونا کرتی ہے، اس کی وائف یہ کرتی ہے، اس نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، اس کے کہنے پر یہ ہوا۔ بچے کو پتا ہے کہ کس کے کہنے پر یہ ہوا، وہ کون تھا جو یہ سارے کام کروا رہا تھا۔ اب وہ کون تھا یہ قوم کو بھی پتا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ اس ملک کے اندر وزیر اعظم کی توہین ہو جائے، اس کی بیوی کی توہین ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کی آڈیو لیک ہو جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن باقی اشرافیہ جو ہے وہ بل پاس کروا کر اپنے لیے سیف ایگزٹ تلاش کر رہی ہے۔ تو سیاستدانوں کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ اگر ہم نے آج یہ کام کر دیا تو برا ہوگا، کیونکہ وہ ابھی حال دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کا۔ آپ 1.5-2 سال پیچھے چلے جائیں تو نون لیگ کے ورکرز کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو رہا تھا۔ آج جو عمران خان کے مخالف صحافی ہیں، مطیع اللہ جان یا حامد میر وغیرہ، ان کا تو پروگرام تک بند رہا۔ تو کیا گارنٹی ہے اس بات کی کہ 1.5-2 سال بعد ان کے خلاف یہ سارے کام نہیں ہوں گے؟ ہواؤں کا رخ آج عمران خان کے خلاف ہے، کل کو ان کے خلاف کیوں نہیں جائے گا؟ یہ کس چیز کی گارنٹی ہے کہ جو کام عمران خان کے ساتھ ہے کل کو ان کے خلاف نہیں ہوگا؟ جو صحافی آج موج مستی میں ہیں، کل کو انہی کے خلاف یہی لا یوز نہیں کیا جائے گا؟ لہٰذا اس صورتحال میں یہ ڈسکشن ہو رہی ہے، نون لیگ کے اندر بھی سیاستدان
ایک دوسرے سے رابطہ کر رہے ہیں کہ ہمیں اس بل کو اپروو نہیں کروانا چاہیے، کیونکہ اگر یہ بل اپروو ہوتا ہے تو اس سے ہمیں بہت زیادہ نقصان ہوگا، کیونکہ آنے والے وقت کے اندر یہ بل ہمارے خلاف استعمال ہوگا، اور اسی لیے شیریں مزاری اس کو بہت زیادہ بڑے لیول پر جا کر کہہ رہی ہیں کہ آپ یہ کام نہ کریں۔ اب سیاستدان اگر اس پر بات کریں گے تو آنے والے وقت میں آپ کو بہت ساری چیزوں کا پتہ چل جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔